Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اخترني واختر لي أصحابي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم درود الشريف قل لي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اتنا تو اثر دے دے یا رب میری آہوں میں اتنا تو اثر دے دے یا رب میری آہوں میں اتنا تو اثر دے کروں آنکھیں پیدا ہو نگاہوں میں بند کروں آنکھیں پیدا ہو نگاہوں میں سرکار دو عالم کا یکسا تھا کرم سب پر صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم کا یکسا تھا کرم سب پر جو خون کے پیاسے تھے وہ بھی ہے پناہوں
پناہوں میں صدیق و عمر دونوں سرکار کے بازو تھے کچل ڈالا فاروق معظم نے سر اس کا کچل ڈالا جس نے بھی بغاوت کی اسلام کی راہوں میں جس نے بھی بغاوت کی اسلام کی راہوں میں عثمان غنی سوارا تھا عثمان غنی نے قرآن کو سوارا ہے قرآن کے سب پارے اب بھی گواہوں میں قرآن کے سب پارے ہے اب بھی گواہوں میں سرکار کا بستر ہو یا جنگ کا میدان ہو سرکار کا بستر ہو یا جنگ کا میدان ہو دونوں ہی برابر تھے حیدر کی نگاہوں میں دونوں ہی برابر ہیں حیدر کی نگاہوں میں ہر شخص مدینہ منورہ کی موت مانتا ہے جانے والے کی بھی تمنا ہوتی ہے نہ جانے والے کی بھی دل کے یہ ارمان ہوتے ہیں اب جو مدینہ منورہ کی زمین کا پیوند بنے گا اس کا انجام کیا ہوگا اسی کو کہتے ہیں کیا کہنا رشید اسی کا پیغام میں جو مر جائے اللہ تعالی ہم تمام کا مقدر
وہی دفن ہونا بنا ہے. کیا کہنا رشید اسی کا پیبا میں جو مر جائے, کیا کہنا رشید اسی کا پیبا میں جو مر جائے, تا حشر رہے گا وہ رحمت کی پناہوں میں, تا حشر رہے گا وہ رحمت کی پناہوں میں. اتنا تو اثر دیتے یا رب میری آہوں میں, میں بند کروں آنکھیں پیدا ہو نگاہوں میں. شریف پڑھ لے اللہ صلی اللہ. بزرگان محترم, گراں قدر علماء کرام اور اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر سننے والی مائیں اور بہنیں, دنیا میں ہر طرح کی ڈگری آدمی حاصل کر سکتا ہے. کسی کو ڈاکٹر بننا ہو, ڈاکٹر کی ڈگری حاصل کر سکتا ہے. انجینئر بننا ہو, انجینئر کی ڈگری حاصل کر سکتا ہے. عالم بننا ہو, عالم کی ڈگری حاصل کر سکتا ہے. ہر ڈگری دنیا میں آدمی حاصل کر سکتا ہے, لیکن مقام نبوت, اس مقام کو کوئی شخص نہیں پہنچ سکتا. کوئی بندہ اپنے اختیار سے نبی بننا چاہے نہیں بن سکتا. مقام نبوت یہ اللہ کی چوئس, مقام نبوت یہ اللہ کی چوئس. اسی لیے خود نبی علیہ السلام نے فرمایا, ان اللہ اخترنی واختار لی اصحابی, اللہ نے مجھے چنا اور میری صحبت کے لیے میرے صحابہ کا انتخاب اللہ ہی نے کیا. مقام نبوت اور مقام صحابیت یہ دونوں اللہ کی چوئس, اس کے لیے نہ کوئی کالج ہے نہ کوئی مدرسہ ہے. دنیا میں رات دن کا یہ تجربہ ہے کہ دنیا میں کوئی شخص اپنا آئیڈیل اور ماڈل اگر کسی کو بناتا ہے تو اس کے اندر کچھ باتیں دیکھتا ہے. جس کو بھی اپنا آئیڈیل یا ماڈل بنا ہے, کسی کو کسی پر اگر رنگ روپ کا بھوت چڑھا ہوا ہے تو پھر وہ اس اعتبار سے ایکٹر یا ایکٹریس اس کو اپنا آئیڈیل بنا کر چلتے ہیں. رنگ چڑھا ہوا ہے, بھوت اس کا سوال ہے. اگر کسی پر کوئی کھیل کود کا غلبہ ہے
اور اس کا مزاج وہی کھیلنے کودنے والا بنا ہوا ہے تو پھر وہ اپنے اسی شوق کے مطابق کسی کرکٹر کو یا کسی اور کھلاڑی کو اپنا آئیڈیل مان کر اس کی نقل و حرکت اختیار کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے. کسی پر مال کمانے کا بھوت سوار ہے, پیسوں مارو پرمیشور انے ہوں تینو داس, مجھے تو چاہیے پیسہ اگرچہ ہو جیسا, بس چاہیے. تب وہ مال کا جو بھوت سوار ہوا ہے تو اس میں وہ دیکھتا ہے کہ کون بالکل گراس لیول سے اوپر پہنچا ہے اور کس طرح پہنچا, ٹوپی پہنا کر, ہیلمیٹ پہنا کر, پیجی الگ الگ ڈگری آئی ہے. کسی نے پوچھا کہ کوئی ایسا عمل بتا دو کہ لوگ مجھے زندگی بھر یاد رکھے, بولے قرضہ لے لو اور واپس مت دو, لوگ زندگی بھر یاد رکھیں گے. قرضہ لے لو اور واپس مت دو, زندگی بھر تم کو یاد رکھا جائے گا. آج اس میں بہت سے لوگوں نے پی ایچ ڈی کیا ہے, ارے کیا ہے کہ نہیں؟ تو اب بھائی کون اوپر بڑھا؟ اب بھائی مال کا بھوت سوار ہے تو کہا کہ بھائی کیا لوگ اس کی کتابیں پڑھتے ہیں کہ بھائی دھیرو بھائی, نام تو دھیرو لیکن کتنا شور, سمجھ رہے بھائی پہلے کیا تھے اور اتنا بڑا بننا ان کی زندگی کو پڑھے. اب اس کے مطابق تو دنیا میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جس شخص پر جس چیز کا بھوت یا نشہ چڑھا ہوا ہوتا ہے اس کے مناسب افراد کو اپنا آئیڈیل یا ماڈل بنا کر اور اسی کو اپنا قبلہ بنا کر اس لائن میں آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے. دنیا میں کسی کو آئیڈیل یا ماڈل یا تو اس کے کچھ کمال کی بنیاد پر بنایا جاتا ہے, اس کی کوئی صلاحیت کی بنیاد پر بنایا جاتا ہے. آئیے میں آپ حضرات کے سامنے ایک ایسا ماڈل جو میں نے نہیں, جو خدا نے پیش کیا ہے. اور یہ عجیب بات کہ جس کو ماڈل بنا کر بھیجا اس کا اعلان اللہ نے قرآن میں کر دیا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, البتہ تحقیق کے تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں زندگی گزارنے کے لیے بہترین نمونہ ہے. اللہ کہتے کہ یہ ایک ماڈل میں نے تمہارے سامنے رکھا ہے, اب تم دیکھ لو, اپنے کپڑے ان کے کپڑے کے ساتھ ملا لو, اپنی رات کی تنہائی ان کی تنہائی کے ساتھ ملا لو, اپنی خلوت کو ان کی خلوت کے ساتھ, اپنی جلوت کو ان کی جلوت کے ساتھ, اپنی نمازوں کو ان کی نمازوں کے ساتھ, اپنے روزوں کو ان کے روزوں کے ساتھ, اپنی عبادت کی لائن کو ان کی عبادت کی لائن کے ساتھ, اپنے معاملات کو ان کے معاملات کے ساتھ, تم دیکھ لو ان کی تم نقل اتار لو, تمہیں کچھ نیا کام کچھ نہیں کرنا, نیا کام کچھ نہیں کرنا, نیا کروں گے بھٹک جاؤں گا, انہوں نے جو کیا وہی کرنا ہے بس. اور یہ جو ماڈل میں نے نبی علیہ السلام کی شکل میں اے انسانوں تمہارے سامنے پیش کیا ہے اور ان کو جو بات اور جو کام اور جو مشن لے کر میں نے بھیجا ہے, میں خود اس کی گواہی دے رہا ہوں کہ یہ اپنے مشن کو اور اپنے کام کو پورا کر چکے ہیں, ادھورا مشن نہیں ہے ان کا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا,
یہ مشن کے پورا ہونے کی گواہی دنیا بنانے والے نے دی. دیکھیے اس دنیا میں بڑے بڑے سائنٹسٹ آئے, بڑے بڑے فلوسوفر آئے, بڑے بڑے عقل مند آئے, بڑے بڑے دانشور آئے, لیکن آپ دیکھیں کہ ان کا دنیا میں آنا اور ان کا دنیا سے جانا, تو ان کے دنیا سے جانے کے بعد بعد والوں کے دلوں میں یہ احساس باقی رہا کہ اگر یہ چند سال یا کچھ زمانہ اور زندہ رہ جاتے تو یہ اور کام کر لے. تیمور لنگ بادشاہ گزرا ہے جس کو فاتح عالم کہا جاتا ہے. اب وہی تیمور لنگ اس کے انتقال کے بعد بات والوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ اگر تیمور لنگ چند سال اور زندہ رہ جاتا تو نہ جانے دنیا کے کتنے ممالک پر اور قبضہ کر لیتا, اور فلاں ملک بھی ان کے قبضے میں آ جاتا, فلاں ملک بھی ان کے قبضے میں آ جاتا. لیکن وہ اور زیادہ زندہ نہ رہ سکے. شیکسپیئر جس نے بہت سی کتابیں لکھی ہے اور ایک اچھے رائٹر گزرے لیکھک شیکسپیئر, ان کے انتقال کے بعد لوگوں نے اسی بات کا اچھی طرح اظہار کیا کہ اگر شیکسپیئر چند سال اور رہ جاتے تو مارکیٹ میں نہ جانے اور کتنی کتابیں آ جاتی, لیکن نہیں ہوا. اسی طرح یوروپ میں ایک سائنٹسٹ گزرا ہے آئنسٹائن. ابھی آئنسٹائن وہ سائنٹسٹ ہے کہ جس نے ایسا طریقہ ایجاد کیا کہ اس طریقے کی ایجاد کی بنیاد پر انسان نے چاند پر قدم رکھا. انسان نے کہاں قدم رکھا؟ چاند پر قدم رکھا. کسی عاشق رسول نے ایک عجیب شعر کہا ہے, میں چاند کو بھی دیکھتا ہوں اس اشتیاق سے, میں چاند کو بھی دیکھتا ہوں اس اشتیاق سے, اس نے میرے نبی کو دیکھا ہے روبرو. ابھی ہم کو یہاں پر کوئی ایسا ہے کہ جس نے نبی کو دیکھا ہو؟ اب چاند کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں, تو کیا ان کا عشق نبی جھلک رہا ہے ان کے عشق سے؟ میں چاند کو بھی دیکھتا ہوں اس اشتیاق سے, اس نے میرے نبی کو دیکھا ہے روبرو. تو آئنسٹائن پورا یوروپ ان کا گردیدہ ہے, دل دادا ہے, لیکن جب آئنسٹائن دنیا سے رخصت ہوا تو بعد والوں کے دل میں یہ تمنا رہی کہ اگر آئنسٹائن اور چند سال زندہ رہ جاتا تو نہ جانے اور کتنے سائنسی انکشافات دنیا کے سامنے کھلتے اور سائنسی نئی نئی باتیں سامنے آتی. پتا چلا کہ یہ تین سیمپل میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. اب اس سے نتیجہ یہ نکلا کہ یہ لوگ دنیا میں کچھ حد تک کچھ نہ کچھ درجے میں انہوں نے کام کیا, لیکن ان کا مشن ادھورا رہا. ان کا مشن کیسا رہا؟ ادھورا رہا. اس روئے زمین پر ایک شخصیت ایسی گزری ہے کہ ان پر جس کام کی ذمہ داری اللہ رب العزت نے ڈالی اور جو مشن لے کر ان کو دنیا میں بھیجا گیا, اس مشن کو انہوں نے مکمل کیا اور اس کی تکمیل کی گواہی خود اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں دی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی
وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فتح مکہ کے موقع پر آپ علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو جمع کر کے کہا, ان سے سوال کیا کہ کیا میں نے خدا کا پیغام اور خدا کا دین آپ لوگوں تک پہنچایا کہ نہیں پہنچایا؟ حضرت صحابہ کرام نے جواب دیا کہ آپ نے صرف پہنچایا ہی نہیں بلکہ اس کو پہنچانے کا حق ادا کر دیا. آپ دیکھیں کہ اور جتنے بڑے بڑے لوگ تو بعد والے یوں کہتے کہ اگر یہ چند سال اور رہ جاتے تو ایسا ہو جاتا ایسا ہو جاتا ایسا ہو جاتا, اور یہاں یہ حال ہے کہ اللہ بھی گواہی دے رہے ہیں کہ ان کا مشن پورا, اور اس دور کی انسانیت بھی گواہی دے رہی ہے کہ ان کا مشن پورا. اب عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ جس کا مشن پورا ہو اس کے پیچھے چلنا چاہیے کہ جو مشن ادھورا ہو اس کے پیچھے چلنا چاہیے؟ ارے بھائی بولو نا, جس کا مشن پورا ہو. اب دیکھیں آپ اندازہ لگائے, اب یہاں پر مشن پورا اور وہ شخصیت بھی کیسی, اللہ نے چنا. جب مقام نبوت اللہ رب العزت کی چوئس, تو یہاں صرف مقام نبوت نہیں ہے, یہاں تو حال یہ ہے کہ نبیوں کی امامت کا مقام تو کتنا بلند ہوگا. ارے بلند ہوگا کہ نہیں؟ فی ندا شب اسرا ادنو من یہ محبوب, معراج کے رات میں یہ اعلان ہوا ادنو منی میرے قریب آ جاؤ. فی ندا شب اسرا ادنو من یہ محبوب بے دھڑکی چلے آؤ, ہم نے ہی بلایا ہے بے دھڑکے چلے آؤ, ہم نے ہی بلایا ہے. تو یہ صرف مقام نبوت نہیں ہے, یہاں تو مقام سید الانبیاء ہے. تمام نبیوں کی سردار. اور پھر یہ بھی یاد رہے, ایک تو مقام نبوت یہ اللہ کی چوئس, پھر یہ تو مقام سید الانبیاء, پھر اس میں بھی عجیب آپ کو جو علم دیا وہ علم بھی عجیب. حال کیا کسی استاد کے سامنے جانوے تلمل آپ علیہ السلام نے دیکھے نہیں, ہم ان کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ علیہ السلام کی ذات اقدس کیسی تھی؟ امی. لیکن حال یہ کہ بھائی تھے تو امی لیکن علم کتنا اور کیسا اللہ نے علم دیا. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کتنا پختہ علم کہ اللہ کے نبی کو جو علم دیا گیا اس علم کے یقینی اور حتمی ہونے میں ذرہ برابر بھی شک کی گنجائش نہیں. جو علم ملا لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفیہ, باطل کی مجال ہے کہ ان کے اس علم پر آگے سے آئے اور پیچھے سے آئے, اس کی ہمت ہی نہیں. علم بھی بالکل جانے, اور جو علم دیا گیا جو لے کر آ رہے, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, ہمارے نبی جو بھی کہتے ہیں اپنی طرف سے نہیں کہتے, وہی کہتے ہیں جو ہماری طرف سے وہی کی جاتی ہے.
سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں کتنے کمال، ایک تو مقام نبوت، یہ مستقل کمال، پھر اس میں مقام سید الانبیاء، یہ الگ سے کمال، پھر جامع علم، اور اسی پر بس نہیں، اللہ رب العزت نے پھر آپ کو معصوم بھی بنایا. کیسا بنایا؟ کیونکہ اگر معصوم نہ ہوتے نبی تو لوگ ان کی بات کیسے مانتے؟ لوگ ان کی بات کیسے مانتے؟ ارے حال یہ کہ شک اور شبہ والے بات اور شکوک و شبہات والے کاموں سے بھی اپنے آپ کو بچا. سمجھ رہے؟ کوئی ذہن کہ کسی کا کوئی جان میں کوئی غلط بات آئے ایسے کاموں سے بھی تعلیم حاصل. اب جو شخصیت جس کی ذات گرامی سید الانبیاء، جامع علم و کمالات اور معصوم، اب بتاؤ زندگی گزارنے کے لیے ہمیں ماڈل ان کو بنانا چاہیے کہ پھر یہ دنیا میں سلمان خان، شاہ رخ خان نے عرفان پٹھان، یوسف پٹھان کو. ارے بھائی بولو نا، بولتے بھی نہیں. لیکن اللہ معاف فرمائے، ہمارا حال یہ ہے جب نبی کا نام آتا ہے تو جھوم جاتے ہیں، اور نبی کا کام آتا ہے جھوم جاتا. میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ نام پہ تو جھوم جائیں گے، سبحان اللہ سبحان اللہ. بس خود کی زندگی بولے بات تو ٹھیک ہے، ہونا چاہیے، مگر ہمارے نبی بالکل سیدھی سادہ زندگی دے کر گئے، بالکل سیدھی سادہ، اس پہ کسی طرح کی کوئی بناوٹ نہیں. دیکھیں نکاح کو لے لیں، کتنا سیدھا سادہ معاملہ نکاح کا. عیسائیوں کے یہاں کیا؟ عیسائیوں کے یہاں کوئی اتنی آسانی سے ان کے گرجا کے باہر یا اندر وہ جس عورت سے چاہے وہ شادی نہیں کر سکتا، اس کے لیے اس کو کرنا کیا پڑے گا؟ وہ جو بھی ان کا پادری ہوگا اور جو ان کا ذمہ دار ہوگا اس کی منت سماجت کرنی پڑے گی، جس کو ہماری زبان میں کہیں داڑھی میں ہاتھ ڈالنا پڑے گا، خوشیاں پالیسی کرنی پڑے گی. پھر اس کو سمجھ میں آئے تو ٹھیک، اس کی منت سماجت کی، اس کے بعد پھر ان کو دبا کر، سمجھ گئے کیا؟ اس کے بغیر کام ہی نہیں. کیا نہیں تو کر کے دیکھ، ایسا دیکھ یا ویسا دیکھ، پیسہ پھینک. اور نارمل نہیں، وہ بولے اتنے اتنے پیٹی تو اتنے پیٹی، اتنے کھوکے تو اتنے کھوکے، جب تو پیٹی نے کھوکے چلتے. تو ان میں یہ حال تھا کہ اب بھائی ہو گیا سیٹنگ کا زمانہ چلتا ہے نا بھائی، اور ابھی بھی سیٹنگ کا زمانہ نہیں ہے، سیٹنگ کا اللہ حفاظت کرے. بولے دے دو ہو جائے. پھر وہ تاریخ دے تو اس کے بعد نکاح ان کا ہو، وہ پادری پڑھو. میں آپ سے سوال کرتا ہوں، ہم کو اگر نکاح کرنا ہو، ہمیں اگر شادی کرنی ہو تو کیا جو چاہے مسجد میں آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا؟ ارے بولو نا. نکاح پڑھانے والوں کو کچھ دے تب بھی ٹھیک، نہ دے کوئی پہلے بھی فکس ہوتا ہے؟ ارے بولو نا. تو میں اتنے تو لوں گا، تین مرتبہ قبول کراؤں گا، بالکل دبا کر تین گھنٹے لگاؤں گا، تھوڑا ہلکا ملے گا تو تھوڑی ہلا دوں گا پھر نکاح کو. کیسا ہوتا ہے کسی مسجد کے ذمہ دار سے اگر آپ کا انبن ہو اور آپ کو اسی مسجد میں نکاح اپنے بچے کا پڑھانا، پڑھا سکتے کہ نہیں پڑھا سکتے؟
مسجد کے امام سے کچھ معاملہ آگے پیچھے ہو اور اسی مسجد میں ہی نکاح پڑھانا, پڑھا سکتے کہ نہیں پڑھا سکتے؟ ارے بلکہ اتنی آسانی, اتنی آسانی کہ کوئی یہ خطبہ نکاح کو تو مستون رکھا کہ بھائی سنت ہے یہ, اگر کوئی خطبہ نکاح بھی نہیں پڑھتا, کوئی خطبہ نکاح بھی نہیں پڑھتا, شریعت محمدیہ نے اتنی آسانی پیدا کر دی کہ اگر دو گواہوں کے درمیان میں مرد اور عورت اگر نجاب و قبول کر لیتے ہیں بولے نکاح ہو گئے. یہ تو سوچنے ہم کر رہے سر, کتنی آسانی, ارے ہے کہ نہیں؟ اور جگہوں پر کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام جو آسان دین دے کر گئے ہیں اس کو اختیار کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ یاد رہے شریعت محمدیہ سے تجاوز کرنے پر نقصان ہمارا, مینٹلی بھی ختم ہوں گے فزیکلی بھی ٹوٹیں گے, مینٹلی ڈپریس ہو جائیں گے اور فزیکلی اعتبار سے پوری باڈی لینگویج بگڑ جائے گی اگر شریعت محمدیہ سے ہم نے تجاوز کیا. آج ضرورت ہے اس کے نبی میں اپنے جذبات کو قربان کرنے, ضرورت کس کی ہے بولو؟ اپنے جذبات کو قربان کرنے کی. اور حضرات صحابہ کرام نے اپنے جذبات کو قربان کیا. ابو حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کالے کلوٹے تھے, وہ کیسے تھے؟ کالے کلوٹے, اللہ کے نبی علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, غم زدہ مغموم. بھائی یہ چہرہ ایسا ہے کہ جو اندرون کی بات کی ترجمانی کر دیتا, اندر جو ہوگا نا اگر پوزیٹیو ہوگا تو بھی یہاں آ جائے گا, نیگیٹو ہوگا تو بھی یہاں آ جائے گا, خوشی ہوگی تو بھی یہاں سج جائے گی, غم ہوگا تو بھی یہاں سج جائے گا. چاہے آدمی کتنا ہی کیوں نہ چھپائے, اللہ رب العزت نے یہ عجیب حال ہے کہ کلر وہی ہے, وہ یہ نہیں کہ خوشی میں زیادہ لال ہو جاتا ہے, غمی میں کالا ہو جاتا ہے, ایسا بھی نہیں ہوتا. کیا اللہ نے کیسا نظام بنایا ہے عجیب حال کہ اس کا پورا ویدھر اندر کی پوری سسٹم جو ہارڈکس میں ہے وہ پورا ہارڈکس یہاں آ جاتا ہے, پورا چہرہ چگلی کر لیتا ہے. کیا سب وہ صحابی بالکل غم زدہ, آپ علیہ السلام نے پوچھا بریدہ کیوں اتنے مغموم بیٹھے؟ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے نکاح کی ضرورت ہے اور میں ہوں کالا, مجھے کون لڑکی دے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا دیکھیے شریعت نے نکاح کو کیسا رکھا ہے, مشکل کس نے کیا؟ ہم نے مشکل. آپ نے اسلام میں فرمایا بریدہ عرب کی جو سب سے خوبصورت لڑکی ہے کون ہے دیکھو, اس سے میں تمہارا نکاح کراتا. تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ابھی نارمل لڑکی سے نکاح کا ماننا مشکل ہے اور سب سے خوبصورت کی بات بولے گی آپ, دیکھو کون. صحابہ کرام ہماری طرح نہیں تھے کہ بات تو برابر ہے لیکن میں نہیں, بالکل سرکار کی بات تو سر آنکھوں پر پاڑ, اپنے نا کہاں کہتے مگر سمجھ رہے, اگرچہ کی روٹی مگرچہ کی دال, چناچے کی چٹنی بڑی مزیدار, دور تک جوڑ نہیں تھا اس کو. فوراً بھی کیا نبی نے کہہ دیا, تحقیق کرنے پر پتا چلا کہ فلاں گھر میں اس طرح کی لڑکی ہے. آپ علیہ
اسلام کیا کر رہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں مکان میں بولے جاؤ میرا نام لے کر کہو کہ میں نے اس لڑکی کا رشتہ آپ کے ساتھ بھیجا جائے. وہ گئے. اب ظاہر ہے کہ ہر ماں باپ بھلے رشتے چاہتے ہیں, خوبصورتی بھی چاہتے تھے, ہوتا ہے کہ نہیں. دیکھیے خوبصورتی مقصود نہیں ہے, خوبصورتی مقصود نہیں ہے. حسن صورت چند روزہ, حسن سیرت مستقل, حسن صورت چند روزہ, حسن سیرت مستقل. اس سے خوش ہوتی ہے آنکھیں, اس سے خوش ہوتا ہے دل. سمجھ رہے ہو؟ خوبصورتی سے کبھی آنکھوں کو اچھا لگے گا, لیکن خوبصورت ہوگی تو دل مطمئن رہے گا. ٹینشن بھی نہیں کہ کیا پتا کیا ہوگا, کہ پورے علاقے کا ایک پڑا تو نہیں ہے. سمجھ رہے ہو؟ ٹینشن نہیں. اب ہر ماں باپ کی تمنا تو ہوتی ہے کہ بھائی تھوڑا اچھا خوبصورت لڑکا ہو, خوبصورت لڑکی ہو, خوشحال ہو. بھائی ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو ظاہر ہے کہ اب یہ چونکہ دونوں میں کچھ بھائی کوئی نسبت ہی نہیں لگ رہی تھی, بھائی کالے وہ خوبصورت لڑکی, تو باپ نے روانہ کر دیا, منع کر دیا. اب وہ لڑکی سن رہی تھی, لڑکی سن رہی تھی. اس لڑکی نے کہا کہ ابا جان کیا ہے مامو؟ تو اس کے والد نے کہا کہ بیٹا بریدا کو جانتے ہو؟ میں جانتی ہوں. بولے وہ تیرا پیغام لے کر آیا. آپ نے کیا کیا؟ بولے میں نے منع کر دیا. تو لڑکی کیا جواب دیتی ہے؟ لڑکی کہہ رہی ہے ابا آپ نے آنے والے کو دیکھا, بھیجنے والے کو نہیں دیکھا. آپ نے آنے والے کو دیکھا, بھیجنے والے کو میں نے مانا کہ وہ حسن میں ماند ہے, وہ حسن میں کالا ماند ہے, لیکن بھیجنے والا چودھری کا چاند ہے. وہ تو کالا تھا لیکن بھیجا کس نے وہ تو دیکھو. اب اس زمانے میں دیکھیے اپنے جذبات کی قربانی نبی کے حکم پر, اپنے جذبات کی. کیا اس زمانے میں ہو سکتا؟ اب آج کل تو اولاد کرتی ہو ایسا. ابا تمہاری تو ہی تو تمہارا زمانہ الگ تھا, ہمارا تو کیا ہے بالکل فریڈم سسٹم. کون سی سسٹم؟ تو فرشتے ڈنڈا لے کر دے دھنا دن. فریڈم سسٹم, فریڈم سسٹم. چھپا دن ندیلا کا فرو برابر پکڑو دے دھنا دن دو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب یہ اپنے جذبات کو قربان کیا. اور اس زمانے میں یاد رہے, اچھا جی وہ اس کے والد گئے بھی, نکاح بھی ہو گیا. اب وہ کتنا وفادار تھا, محمد عربی کا کتنا وفادار تھا کہ اللہ کے نبی نے اسلام میں ان کو بھیجا. بظاہر رنگ کالا لیکن دل تو کیا تھا. اب آج کل ہم ظاہری خوبصورتی کو دیکھتے ہیں, اندر کے اخواڑے کو نہیں دیکھتے. کوئی تحقیق نہیں. اگر کوئی دیندار بچے کی طرف سے اگر پیغام آئے اور وہ غریب ہو تو کیا کہیں گے؟ بولے یار نہیں یہ برابر ہے, پر تھوڑا ہونا تو چاہیے نا یار تھوڑا. اور کوئی بد چلن لڑکے کی وہاں سے پیغام آئے اور مال والا ہو تو ٹھیک ہو جائے گا, اللہ ٹھیک کر دے گا. تو یہاں اللہ ٹھیک کرے گا نا, وہ اللہ ٹھیک نہیں کرے گا اس کی حالت کو. جب مال دکھ رہے مال, مال عربی لفظ ہے, مال امین و مہیلان امین, مائل ہونا لپکنا. تو مال کو مال اس لیے کہتے ہیں کہ سب کے پیر پھسل جاتے ہیں. سب کے پیر کیا ہو جاتے ہیں؟ پھسل جاتے. میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ اگر کوئی بھائی بد کردار لڑکا ہے یا بد کردار لڑکی ہے,
دنیا کو معلوم ہے کیا ہے لیکن اس کے پاس کیا ہے بولو. ارے بھائی بولو نے. ہاں تھوڑا مال ہے تو یہ عجیب نشہ ہے, یہ نشے میں آدمی بے ہوش ہو جاتا ہے. وہ نشے میں کیا ہو جاتا ہے پھر دیکھتا ہے سدھر جائے گا. تو ٹھیک ہے سب سے بھول ہوتی ہے, سب سے بھول ہوتی ہے, سب سے بیلٹ پہ چوکھا کہتے ہیں مجھے یہ چاہیے بھائی, کچھ بھی نہیں, نہ اچھا ہے میں منع نہیں کرتا, لیکن یہی ہمارا تصور. کوئی دیندار گھرانے سے اگر لڑکا لڑکی کا پیغام آ رہا ہے اور وہاں مال کی کمی ہے تو وہاں کیوں یہ تصور نہیں کرتے کہ یہ اس کا حالات درست ہو جائے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ پتا چلا کچھ ایمان میں کچھ آگے پیچھے معاملہ کمزوری ہے ایمان. تو حضرات سے دیکھیے یہ عورت ہے لڑکی ہے اور اپنے علاقے کی اپنے زمانے کی خوبصورت لڑکی, لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے سامنے اپنے جذبات کو بھی کچل دیا. آج ہم لوگ نمازیں پڑھ لیتے ہیں, روزے رکھ لیتے ہیں, زکات دے دیتے ہیں, حج کر لیتے ہیں, عمرہ کر لیتے ہیں, قرآن کی تلاوت کر لیتے ہیں, لیکن جذبات کو قربان اس کے نبی کے سامنے ہم نہیں کر پاتے. اگر جذبات کو قربان کرنا ہمیں آ گیا اس کے نبی کے سامنے تو تمام مسائل ہمارا آسان. بنیادی ضرورت اس دور کی سیرت النبی کے رشتے کو جوڑنے کی, اس کی ضرورت ہے. ارے بولو, سیرت النبی سے رشتے کو جوڑنے کی. آج اللہ معاف فرمائے ہمارا وہ رشتہ بولنے کے اعتبار سے تو رشتہ ہے, لیکن جہاں عمل کی باری آتی ہے وہاں ڈسکنیکٹ ہو جائے. وولٹیج کبھی ڈیپ کبھی فل, کبھی ڈیپ کبھی فل. جہاں ہماری طبیعت کے موافق وہاں وولٹیج فل. بولے آقا کی شریعت کہتی ہے ایسا عمل کرنا پڑے گا, اور جہاں طبیعت نہیں جاتی وولٹیج ڈیپ. آج دنیا کو ایسے محمدی کی ضرورت ہے, اور آج دنیا ایسے محمدی کو دیکھنا چاہتی ہے جس نے اپنے جذبات کو محمدی رنگ میں رنگین کر دیا. سمجھ رہے؟ اب محمدی رنگ کیسا تھا, محمدی رنگ کیسا تھا, ملے تو روزی نہ ملے تو روزہ, ملے تو روزی نہ ملے تو روزہ. مل گیا کھا لیا الحمدللہ, شکر سے کام لیا, نہیں ملا صبر سے کام لیا. آفر ہو رہی ہے, آپ کہو تو اس پہاڑ کو سونے کا بنا دے, کہا کہ نہیں. ایک وقت کھاؤں گا اللہ کا شکر ادا کروں, اور ایک وقت بھوکا رہوں صبر کروں. ہر رنگ میں رنگی. آج جو مصیبتوں میں ہم لوگ مبتلا ہے, آج ہم قرضدار ہوئے ہیں, پریشان ہوئے ہیں, وہ محمدی ڈیزائن سے اپنے آپ کو ہٹانے کی بنیاد. سمجھ رہے؟ ہمارے نبی بھائی ہمارا گھر بولے ایسا ہی ہونا چاہیے. اب نبی کیسے گھر میں رہے, رات میں نماز پڑھ رہے, اب سجدہ کرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں. عائشہ صدیقہ اپنے پیروں کو اٹھا لیتی, اللہ کے نبی نماز پڑھتے تھے. پتا چلا کہ بھائی اس کے لیے بھی کوئی لمبے چوڑے قرضے کی خرچے کی کوئی ضرورت نہیں. اب یہاں باقی یہ ایک روم کچن کا مکان تو کیا تھوڑا شارٹ پڑتا ہے. کیا پڑتا ہے؟ الفاظ بدل جاتے ہیں, باڈی لینگویج بدلتی ہے, الفاظ بدلتے ہیں, کیونکہ آدمی جیسا جیسا یہ پڑھتا ہے نا, تو اس کے پڑھنے کی بنیاد پر یہ دوستوں کا سرکل چینج ہوگا, باڈی لینگویج بدلتی ہے, پھر بولنے کی اسٹائل, بولنے کی دو چار انگلش لفظ کیا آ گیا کہ انگریز کا پوتا بن گیا. سمجھ رہے؟ نکرے کرے گا تھا مفاد میں ایسے سیدھا, اردو تو سکھانے کا بولتا نہیں. سمجھ رہے؟
سمجھ رہے ہو؟ تو ایک لطیفہ ہے، ایک مسجد میں اعلان ہوا کہ بھائی ایک بچہ ملا ہے، جن کا بچہ ہو وہ لے جائے، ایک بچہ ملا ہے جن کا بچہ ہو وہ. تو ایک صاحب بھاگتے ہوا ہے کہ لو مجھے دکھاؤ کہ جنات کا بچہ کیسا ہوتا ہے. وہ جن کا بچہ، جنہ میں جنات نہیں، تو دیکھنا ہے کہ جنات کے بچے کو دیکھنا ہے. عجیب بھائی، آج مصیبتوں میں ہم خود مبتلا ہوئے ہیں. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہنا ہے؟ بھائی ایسا میرا گھر تو ایسا ہونا چاہیے، بھائی پلا پہ بس فرنیچر تو ایسا ہے، اپنے کپڑے تو کیا ایگزام کے پہنتے رہے مجھے، اب تو شوٹ ہوتے ہیں کیا نہیں ہوتے؟ باجپئی کی جب گورنمنٹ تھی تو اس وقت تیل کے دام بڑھے، تو لوگوں نے درخواست کی تو حکومت کی طرف سے یہ جواب آیا کہ بھائی ضروری تھوڑی ہے کہ آپ تیل استعمال کرو، پیٹ بھرنا ہے تو آپ بغیر تیل کا کھاؤ گے تو بھی پیٹ بھر جائے گا. میں صحیح میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ اگر آپ کا خرچ اگر روزانہ کا 200-300 روپے گھر خرچ، آپ اس کو بچا سکتے ہو کہ نہیں بچا سکتے؟ ارے بھائی بولو نا. اچھا ہمارا پیٹ ایسا کہتا ہے کہ نہیں تیل والی روٹیوں کی تو ہضم کروں گا، سوکھی تو اندر جانے بھی نہیں دوں گا، یہی روک دوں گا ٹریفک پولیس، ہو گئے ایسا؟ ارے بولو نا بھائی، اتنا ہو گیا، اتنا مسالہ ہوگا تو ہی اندر جائے گا، ورنہ نہیں ہوگا ایسا. سوچیں بھائی کپڑا بھائی 20 روپے میٹر کا ہوگا تو میں اس کا کرتا بنوں گا ہی نہیں، چھٹی ہو جائے. اب 200 روپے میٹر کا ہوگا تو اس کرتا بنوں گا، ہوتا ہے ایسا؟ ارے بولو نہیں. اب چونچلے خود ہم نے کھڑے کیے اور پھر پریشانی کا شکوا کر رہے، سمجھ رہے ہو؟ روزی کا معاملہ غیر اختیاری، لیکن خرچ کا معاملہ اختیاری. اب ہم اپنے بس میں جو ہے اس کی فکر نہیں کرتے ہو، جو خدا کے بس میں اس کے پیچھے پڑ. سیرت محمدی سے اگر رشتہ مضبوط ہم نے کر لیا تو پھر جس حال میں ہے اس حال میں ہماری زندگی بسر ہو جائے. پھر کبھی یہ آیا کہ میرے اولاد ہے، اولاد کے ساتھ کیا کرنا، ماں باپ ہے، ماں باپ کے ساتھ کیا کرنا، کاروبار ہے، کاروبار میں کیا کرنا، میں ملازمت کر رہا ہوں وہاں کیا کرنا. سیرت میں تمام نقشے ہیں، کچھ باقی نہیں. آج ہم جو اپنے حالات کا جو شکوا اور شکایت کرتے ہیں، امام مالک رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے اس امت کے بعد کے طبقے کی اصلاح انہیں اعمال سے ہوگی جن اعمال سے اس امت کے اگلے طبقے کی اصلاح ہوگی. سمجھ گئے؟ حضرت صحابہ اکرام اور اس دور کی انسانیت کی اصلاح جن کاموں سے ہوئی تھی اور جن تعلیمات سے ہوئی تھی، وہی تعلیمات اور وہی اعمال سے قیامت تک آنے والے انسانوں کی اصلاح ہو. اب آج اگر کوئی کہے کہ بھائی یہ شریعت کی بات، سنت کی بات، بھائی یہ تو تھوڑا پرانا ہو گیا، تو لیٹسٹ لاؤ. کیا لاؤ؟ تو تیرے خود کا ماڈل بھی 7000 سال پرانا ہے، تو لیٹسٹ لا، تیرے 6 کان لا، 4 ناک لا، جا لیٹسٹ ماڈل لا. تیرے خود کا ماڈل 7000 سال پرانا ماڈل ہے اور یہ 1400 سال پرانے بات تجھے بالکل پرانی لگ رہی ہے. پھر ابا بھی یہی دکان والے تھے، دادا بھی، پر دادا بھی، پر دادا بھی، اوپر کی پوری پیڑھی ایسی تھی، وہاں تو کوئی نیا ماڈل ڈھونڈتا نہیں ہے اور زندگی گزارنے کے لیے نیا ماڈل چاہیے تجھے، سمجھ رہے ہو؟ آج بہت سے ہمارے جو پڑھا جو تھوڑا پڑھ لکھ کے آگے بڑھتے ہیں، جو یا یس کو یا این ٹی بھی پڑھنی چاہیے نا، کیا ہونا چاہیے؟ پتا چل ہی جا رہے کہ بھائی یہ سانپ سیڑھی کے اوپر چڑھتی ہے کہ اترتی ہے،
شریعت میں نہیں تھوڑا دنیا کہاں جا رہی ہے اب ہم کو تھوڑا چینجنگ کیا لینا پڑے گا. ارے کیا چینجنگ, چینجنگ بھائی یہ لائٹ کو جلنے کے لیے اس کا جو طریقہ ہے وہی ہوگا, اس سے ہٹ کے نہیں جائے. سمجھ رہے یہ پنکھے کی جو پانکھے ہیں اب اس کو گھومنے کے لیے وہی طریقہ جو بنایا ہوا ہے تو دوسرا نہیں ہوگا. اب کہیں گے بھائی میرے دادا کے زمانے میں پنکھا ایسا گھومتا تھا, میرے دادا کہتے تو ان کے دادا کے زمانے میں بھی ایسا گھومتا تھا, اب کوئی نئی طریقے سیدھا بیٹھے بھائی تم بات سمجھ رہے ہو. ضرورت ہے سیرت محمدی کی رنگ میں اپنے آپ کو رنگین کرنا. اللہ کے نبی جو دے کر گئے ہر حال میں زندگی بسر کرنے کا طریقہ, اگر روپیہ مل رہا ہے الحمدللہ, نہیں مل رہا ہے الحمدللہ, زیادہ آ رہا ہے بولے صرف میرا نہیں دوسروں کا بھی حق ہے. مصیبت کا زمانہ الحمدللہ, نعمت کا زمانہ الحمدللہ. آج کہاں ہے وہ بات, آج کون ہم کو اس پر عمل کرنے سے روکتا ہے, کون سا فرقہ روکتا ہے, کیا دیوبندی روک رہے ہیں, کیا بریلوی روک رہے ہیں, کیا اہل حدیث روک رہے ہیں, کیا جماعت اسلامی والے روک رہے ہیں, کون روکتا ہے اس پہ بتاؤ. سیدھی سادہ زندگی بسر کرنا بغیر ٹینشن کی, نبی علیہ السلام سے جو باتیں چلی آئی ہے اس پر عمل کرنے سے ہمیں کون روکتا ہے. لیکن ہم کو کچھ کرنا نہیں ہے, ناچوں نہ ہوئے تو آنگڑوں وانکوں, خود کو کرنا کچھ نہیں اور بس ادھر ادھر الزام لگاتے ہیں. حالات کا حل اور یہ حالات کا سدھار اپنی زندگیوں کو درست کرنے کا, اپنے آپ کو اللہ کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے بندوں کے حقوق کی رعایت, اور یہ دونوں حقوق اللہ کی ادائیگی اور بندے کے حقوق کی رعایت, ان دونوں میں محمدی رنگ کو رنگنا پڑے. ہم نمازیں پڑھیں, نبی علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی طرف اٹھ کر کے نماز پڑھی, اب ہم بیت المقدس کی طرف اٹھ کر کے نماز پڑھیں گے چلے گا؟ جیسے ہمارا یقین یہ ہے کہ میرے نبی نے کعبۃ اللہ کی طرف جب بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کی تعلیم تھی اس وقت تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی, لیکن جیسے ہی آیت نازل ہو گئی قد نرا تقلب وجهک فی السماء, جیسے ہی یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور کعبۃ اللہ کو اللہ رب العزت نے قبلہ بنا دیا تو نبی علیہ السلام نے رخ کعبۃ اللہ ہی کی طرف کر کے نماز پڑھی ہے. جیسے ہمارا یقین یہ ہے کہ میں نماز کعبہ کی طرف رخ کر کے پڑھوں گا تو ہی میری نماز ہوگی, تو صرف یہ نماز کا معاملہ نہیں ہے, اپنی زندگی کے ہر کام میں محمد رسول اللہ کو اپنا قبلہ اور کعبہ بنا لو. میرے نبی نے جو کام جیسے کیا ہے ایسے وہ کام میں کروں گا. سمجھ رہے, آج ہم کچھ کام تو نبی کے طریقے والے, کچھ کام نبی کے طریقے سے ہٹ کر, قرآن نے اسی کو ہماری زندگی کی وجہ بتائی ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا تم بعض کتاب پر ایمان لاتے ہو اور تم بعض کا انکار کرتے ہو. اب آپ کہوں گے نہیں ہم تو پورے قرآن کو مانتے, میں تو پکا مسلمان, اور اگر مسلمان نہیں مانتے پکا میاں بھائی, لیکن پکا میں آپ کو دو تین مثال دوں گا, پوری بات آپ کی کھوپڑی کی چوپڑی میں اتر جائے گی, پوری بات اتر جائے گی. نکاح کریں گے بولے مسجد میں, کیا کریں گے بولے شرعی محمدی. واہ بھائی,
اور اس سے پہلے کے لوازمات بعد والے لوازمات اب عورتیں برقع بولے لپیٹ کے رکھ دو یہ دو دو تین تین ہزار کے سوٹ کون دیکھے گا سمجھ رہے ہو اب مہندی لگائی ہے بولے اس کو دھوڑا نہیں تو رنگ کیسا آئے گا وہ کھانا جا چلا کیے نماز گئی بے پردگی ایک کام ہو رہا ہے بولے شرع محمد بابا اچھی بات ہے اب فتومنون بباد الکتاب اور باقی کے کام اب وہ ہال میں کھانے کے لیے ادھر یوسف بیٹھا ہے ادھر زلیخا بیٹھی ہے میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ غلط ارے بولو اور کئی بار یوسف کے استقبال میں زلیخا کھڑی ہے اور کئی زلیخا کے استقبال میں یوسف کھڑا ہے افتؤمنون بباعض الکتاب وتکفرون ببعض تم بعض کتاب پر عمل کرتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو کاروبار شروع کیا نیا کاروبار بھائی دعا کا پروگرام ہے حضرت مولانا احمد لاٹ صاحب آئیں گے حضرت مفتی احمد صاحب خانپوری آئیں گے بہت اچھی بات نہیں سمجھ اب علماء کرام کو صالحین کو بلا کر دعا کرا رہے تو بھائی قرآن و سنت والا عمل اب بولے یہ کاروبار ڈیولپ کیسے کریں گے بولے بینک میں سے شیشی سونگھی ہے کیا سونگھی ہے بولو ارے بولو نا شیشی سونگھی بے ہوش سودی چکر کیا کر گئے سود پھر تاریخ پر تھی بینک پر تو ان کا فون آ گیا تو اچھا ہو گیا تو میں تو مر گیا تھا نا مر گیا تو ڈٹ گیا مر گیا نہیں وہ مر جاتا تو اچھا رہتا تو جیتے بھی ڈٹ گیا تھا ایک کام کر رہے قرآن و سنت کے مطابق افتؤمنون بباعض الکتاب اور باقی کے کام اس کے خلاف وہ تکفرون بباعض اللہ فرما یہ تو حال ہمارا ایسا ہی ہوا کہ بھائی ابھی سورت اسٹیشن سے آپ کو بمبئی جانا ہے جگہ ملی نہیں تو وہ اس کے اوپر ٹرین کے ڈبے کے اوپر لٹک گئے اب ایک پیر ہم نے رکھا ہے وہ ٹرین کے زینے کے اوپر جس کو ہم پگتیا کہتے ہیں وہاں اور ایک پلیٹ فارم پر وہ گاڑی چل رہی ہے ایمانداری سے بتاؤ پوری باڈی کی سروس ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی ارے بولو نا بھائی یا تو پورا چڑھ جا یا پورا اتر جا ہمارا حال ایسا ہی ہے افتؤمنون بباعض الکتاب وتکفرون ببعض بعض کتاب پر عمل کر لیا جو خود کو ٹھیک لگا میٹھا میٹھا بھڑک اور کڑوا کڑوا پھر کہتے سمجھ میں نہیں آتا کیا ہوگا اللہ بہت بڑے نازک ہے ایسا جبرائیل کے نواسے کی طرح منہ بناتا ہے اور جب برابر جب بھریلا ہوتا ہے نہ تو ہو بالکل کوئی سے کنٹرول میں بھی نہیں رہتا فتؤمنون بباعض الکتاب وتکفرون ببعض جو بھی ایسا کرتے ہیں بعض پر عمل کرتے ہیں اور بعض شریعت کو چھوڑتے ہیں قرآن کا یہ اعلان ہے کان کھول کر سن لو ایسے لوگوں کا بدلہ دنیا میں ذلتی اور رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں ہے وہ ذلیل ہوں گے اور قرآن نے کہا وہ ہو کر رہے آج ہمارے ہاتھ کے جہاں معلوم ہے گرد و غبار دھول چہرے پر ہے اور کانچ کو صاف کرتے ہیں وہ کپڑا لیا بولو ابھی بھی دھولے گی بولے یہ نہیں تھوڑا وہ ڈپ لاؤ بپ لاؤ بپ کا کپڑا رہا بولے یہ نہیں بولے گنجی کا کپڑا رہا بھائی گنجی نے بپ یہاں کیا دیکھ یہاں ہے سب بھرا ہوا خود کے اندر سب بھرا ہوا ہے ہر طرح کی مدمنی کا کیچڑ خود میں ہے نمازیں ہم چھوڑے قرآن کی تلاوت ہم چھوڑے اللہ کے ذکر سے دور ہم بھاگے بے پردگی ہم کرے نماز بڑی آسانی کے ساتھ ہم چھوڑے جھوٹ ہم بولے دھوکہ ہم دے اور مجبور کی مجبوری سے فائدہ ہم اٹھائے اور الزام دوسروں پر کیا ہمارے نبی یہ دے کر گئے ہیں کیا ہمارے نبی نے یہ کہنے کو کہا ضرورت ہے نبوی رنگ میں اپنے آپ کو رنگین کر
اور وہ نبوی رنگ میں رنگین کرنا اچھا یا میں جو کہہ رہا بس کچھ کو لیا کچھ کو چھوڑا تو زندگی دنیا میں, اور صرف ہمارا معاملہ دنیا کی حد تک کا نہیں ہے, ہمارے لیے تو کیا ہے بھائی, ارے بولو آخرت کا معاملہ بھی ہے. تو قرآن کہتا ہے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, اور قیامت کے دن ان کو سخت عذاب کی طرف لوٹایا جائے گا. یہ کیا زندگی, یہ دنیا میں بھی پریشانی اور آخرت میں بھی پریشانی, سمجھ رہے ہو؟ اسی لیے امام مالک رحمت اللہ علیہ نے عجیب بات فرمائی ہے کہ آپ علیہ السلام کی سنتوں کی مثال کشتی نوح کی طرح ہے, آپ علیہ السلام کی سنتوں کی مثال کشتی نوح کی طرح ہے. نوح علیہ السلام کے زمانے میں جب پانی کا سیلاب آیا تو سب برباد ہو گئے, لیکن جو کشتی نوح میں سوار ہو گئے اللہ نے ان کی حفاظت کر. ایسے ہی ابھی حالات کا فتنوں کا سیلاب چلا ہوا ہے, اب اگر ہم اپنی حفاظت چاہتے ہیں تو محمد رسول اللہ کے طور و طریق کے مطابق زندگی بسر کرنے کی عادت بنا لو. سمجھ گئے, کشتی نوح میں سوار ہو جاؤ حفاظت ہو جائے. اب ہم کو تو سوار ہونا, اب ہم کتنے سوار ہوئے بہت لمبے چوڑے انتظار کی ضرورت نہیں, فجر کی نماز میں ہی پتہ چل جائے. کب پتہ چل جائے گا بولو؟ بہت زیادہ بہت لوگ ماشاءاللہ بیانوں میں بہت پابندی کرتے اور فجر میں بولے آنکھیں نہیں کھلی تو چپ چاپ بھائی کیوں بیان میں ہے, سو جانے دوست. سو ایسے بیان میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ کوئی لذت کے لیے نہیں ہے, کوئی رینکنگ سسٹم کے لیے نہیں ہے کہ بھائی چلو یہ دس بیان ہے بھائی یہ ان سے بڑھ گئے وہ ان سے بڑھ گئے, ارے ان کو تو یہ تو کوئی بھی نہ کاٹے وہ تو اس کے لیے نہیں ہے دوست. بھائی مولانا نے کہا میں کہ بھائی عمل کا جذبہ لے کر کے ابھی دو بیان ہوئے تھوڑی دیر کے لیے سوچے دو دن ہم نے جو سنا اب اس پر ہم نے کیا اپنی زندگی میں عمل کیا, سوچے روزانہ کا حساب کرتے کہ نہیں؟ ارے بولو نا, ارے کبھی کسی کا کوئی کسی کو کوئی پیمنٹ دینا ہوتا ہے اور آج اچھا دھندا ہو گیا تو آج اب دے دو بس, کیا کہتے ہیں؟ تو آج ابھی صرف مجلسوں میں شرکت کر رہے ہیں تو کیا عملی طور پر ہم کتنا ریفنڈ وصول کر رہے ہیں؟ سوچو تو سے محمدی رنگ میں جب تک اپنے آپ کو رنگین نہیں کریں گے وہاں تک حالات اور بھی ہوں. اور محمدی رنگ کوئی الگ کوئی رنگ نہیں ہے, نیچرل سسٹم والا رنگ ہے. کون سا رنگ ہے بولو؟ نیچرل سسٹم, کوئی بناوٹ نہیں اس میں. بھائی دیکھیے اللہ کے نبی کے مکان کو دیکھو, اللہ کے نبی علیہ السلام کے کپڑوں کو, آپ علیہ السلام کے گھریلو زندگی کو دیکھو, آپ علیہ السلام کے کھانے کو, کھانے کے طریقے کو, آپ علیہ السلام کے پینے کو, پینے کے طریقے کو, آپ علیہ السلام کے گھر میں رہنے کو اور گھر والوں کے ساتھ سلوک کو ہم دیکھیں پڑھیں عمل کریں بہت آسان. ہم نے جو کچھ بنایا ہے وہ مشکل ہے. میرا گھر تو ایسا, میری رہنی کرنی تو ایسی, وہ مشکل ہے. اور نبی جو دے کر گئے وہ کیا ہے؟ ارے بھائی بولو نا, آسان. وہ ہمیں آسانی پر عمل کرنا ہے کہ دشواری پر؟ اب آسانی پر عمل کرنے کے لیے وہی حضرات صحابہ کرام والے عشق کی ضرورت. کون سے عشق کی؟ اپنے جذبات کو قربان کرنا پڑے گا. کس کو قربان کرنا پڑے گا؟ ہاں دل کے دل چاہتا ہے ایسی ہی سواری ہو لیکن پیسے نہیں ہیں تو کسی کو ٹوپی نہیں پہنانی, اپنی سائیکل برابر. یہ کوئی بات ہے قرضہ لے کے کسی کو ٹوپی پہنا کر کس کے دیے نے تیرے باقی ہے, کس کے دیے ہو؟
बहुत इस पे पीएचडी किया है, पीएचडी यानी खिरा हुआ दिमाग, हाँ ये डिग्री है। वो दिन में कई मतलब ऐसी डिग्रियां लेते और देते, लेते नहीं देते, अलग अलग मुर्गे पकड़ते ही रहते। ये मुर्गी बाजार है ना बाहर, यहां पर समझ रहे हो, मोहम्मदी रंग बड़ा आता है, थोड़ी हिम्मत की जरूरत है। उसमें किसकी जरूरत है भाई बोलो। हम अगर ये तय करें कि भाई मैं कोशिश करूंगा, मैं अपने घर में आप अले इस्लाम के घर की झलक अपने घर में जिंदा करूंगा, नियत तो करे। अरे बोलो, नियत करे तो आसान है, अल्लाह मदद करेगा। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या। अब या तो कोई नियत नहीं करते, कोई एक आदमी किसी के पास आए, हमारा हाफिजुल गनी साहब के पास आए, कारी साहब ने भेजा, जाओ हाफिज साहब बोले तुमको तावीज देंगे। बोले काय का तावीज देंगे, कि हाफिज साहब ऐसा तावीज दो कि मेरे को नेक साले औलाद हो। बोले तुम्हारी शादी हुई नहीं, बोले शादी ये क्या है। तो कहेंगे जा भाई तू तावीज के कोठे में भी उतर जाएगा तो कुछ भी नहीं होगा, कोठी नहीं कई कोठे, समझ रहे हो। ऐसा ही है, जो करना है उत्तर गुजरे। आप अरे इस्लाम की सीरत पर अमल करना ये हमारी जिम्मेदारी, वह हमारी जिम्मेदारी है क्या नहीं। आज दुनिया, मैं आपसे सवाल करता हूं, आज कोई नाउजुबिल्ला आप अरे इस्लाम के खिलाफ कोई कार्टून बना रहा, कोई कुछ कर रहा है, तो हमारा खून गैरत ईमानी की बुनियाद पर जोश मारता है, वो भी होना भी चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि क्या हम खुद नदी के तरीके की झज्जियां हम खुद उड़ाए और कुछ भी नहीं। राम करे थे लीला, ने बीजा करे थे पाप। जरूरत है अपनी इस्लाह पर। अगर हमने मोहम्मदी रंग में अपने आप को रंगीन कर लिया, कुरान ने कहा कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम। अल्लाह फरमाते हैं अगर नबी के रंग में तुमने अपने आप को रंगीन कर लिया, दो इनाम मेरी तरफ से नकद। क्योंकि अभी सिस्टम कैसी चलती है बोलो, रोकड़े की या उधार की। अरे बोलो ना, और मार्केट में कौन से कस्टमर की वैल्यू, हाँ रोकड़े की। मैंने किसी जगह लिखा हुआ देखा था, आउती कांथी उधार शुरू, आउती कांथी। एक जगह मैंने लिखा हुआ देखा हमारे एक दोस्त की दुकान पर, उधार एक जादू है, जिसको भी दिया जाता है वो गुम हो जाता है। तो आपकी सहूलत इसमें है कि हम आपको उधार न दे ताकि आपकी मुलाकात होती रहे, समझ रहे हो है? तो हम किसको पसंद करते बोलो, बिल बुक में लिखते नो क्रेडिट, और दीन के मामले में क्रेडिट ही क्रेडिट, उधार कल से बस मैं हज पढ़ लू ना, फिर तो कितनी बड़ी लॉरी, तू इतनी चीज रखने बाबा, इतनी बड़ी नहीं रखने अपनी, समझ रहे हो। नकद इनाम दो मिलेंगे मोहम्मदी रंग बेरंगीन करने का। नंबर एक, यहूदी रुकमुल्ला, अल्लाह ताला अपनी महबूबियत का मकान दो, और अल्लाह जिसको अपना महबूब बना ले। जिब्राइल को कहते, जिब्राइल मैं अपने फला बंदे से मोहब्बत करता हूं, तुम भी उससे मोहब्बत करो। जिब्राइल फरिश्तों में ऐलान करते हैं कि अल्लाह ताला अपने फला बंदे से मोहब्बत करते हैं, मैं भी उससे मोहब्बत करता हूं, तुम भी उससे मोहब्बत करो। वो तो फरिश्ते मोहब्बत करते, जमीन पर ऐलान होता। ये किस बुनियाद पर, नबवी रंग में रंगीन होने की बुनियाद पर, समझ रहे।
اور دوسری بات اللہ مغفرت کر دے. اللہ کیا کر دیتے ہیں؟ دیکھیے جی بات, گناہ کرنے کے لیے تو مستقل وقت ہم نے لیے, گناہ کرنے کے لیے مستقل وقت لیے. اب ہونا یہ چاہیے کہ اسی گناہ کی مغفرت کے لیے جتنا دیر ہم نے گناہ کرنے میں وقت لگایا اتنا ہی وقت اس گناہ کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے ہونا چاہیے, لیکن ایسا نہیں ہوا. سمجھ رہے ہو؟ نبی کی اتباع میں چلے بولے گناہ بھی معاف. یہ آسان سودا ہے کہ نہیں؟ نیت کریں انشاءاللہ آئندہ ربیع الاول سے عمل کریں گے. کہو انشاءاللہ. تو پوری رات رویا ایک بھی نہیں مرا, پوری رات زلیخا اور یوسف کا قصہ چلا. صبح ہوتے ہی پوچھتے ہیں زلیخا مرد تھی کہ عورت تھا؟ سمجھ رہے ہیں؟ آئندہ سے عمل کریں گے. ابھی سے, ابھی سے عمل کرنا یہ ہماری کیا ہے؟ ذمہ داری. اللہ رب العزت ہم تمام کو نبوی رنگ میں رنگین پر ہم دیکھ نیت کریں. ابھی ربیع الاول ہماری زندگیوں میں سنتوں کو آنے کا اور سنتوں کو زندگیوں میں زندہ کرنے کا ذریعہ بنے, اس کی کوشش ہمیں کرنی چاہیے. ہم کوئی کوشش ہی نہیں کرتے, اللہ توفیق کیسے دے؟ کوشش کریں گے تو توفیق ملے گی, دل کا ارادہ ہوگا تو توفیق ملے گی. اب یہ یہاں بیٹھنے سے پہلے کیا ہم ہر شخص اپنی نیت کو ٹٹول لے, میں بھی اپنی نیت کو ٹٹول لوں, آپ بھی اپنی نیت کو ٹٹول لیں کہ کیا ہم نے یہ نیت سے کہا سنا کہ ہم جو کہیں گے جو سنیں گے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے؟ جب نیت ہی نہیں ہوتی, ٹنکی میں پانی نہیں ہے تو نل ایسا کھولتے ہیں تو بھی کچھ نہیں ہوتا, پوری ٹنکی اوندھی کر دی تو نکلے گا بھائی, نل ٹوٹ جائے گا. سمجھ رہے ہو؟ نیت کریں گے انشاءاللہ ہم نبوی رنگ میں اپنے آپ کو کیا کریں گے؟ رنگین کریں گے. سنت ہم کھانے کی سنتیں, اٹھنے کی سنتیں, بیٹھنے کی, لباس کی, گھر میں رہنے کی, بڑوں کے ساتھ چھوٹوں کے ساتھ, کاروبار کی, کاروبار جس سے بھی ہو, مسلمان سے ہو غیر مسلم سے ہو کوئی سے بھی ہو, ہر طرح کی سنت زندہ کریں گے. کریں گے بھائی بولو, یہ وقت کا تقاضا ہے اور فائدہ ہمارا ہے. دنیا میں بھی سکون ملے گا اور آخرت کے اعتبار سے بھی انشاءاللہ ہمیشہ کی کامیابی ملے گی. بس اب اخیر میں حروف تہجی کے اعتبار سے مولانا ابراہیم صاحب پانڈور دامت برکات ہم نے حروف تہجی کا ایک میسج بھیجا تھا ہمارے ایک دوست کو. حروف تہجی سمجھتے ہو؟ ارے بھائی سمجھتے, میں مولوی اور حافظ لوگوں کو نہیں پوچھتا. حروف تہجی سمجھتے؟ نہیں سمجھتے. انگلش الفابیٹ سمجھتے ہو؟ بارکڑی بولا, بارکڑی کا بولا, ہاں کا برابر, اے بی سی ڈی بولے سیدھی سیدھی کھاتی ہے نا. حروف تہجی بولے یہ کیا, یہ کون سا پرندہ ہے, یہ کہاں سے اڑ کے آ کے بیٹھا ابھی؟ حروف تہجی نہیں, الف با تھا. تو یہ آپ علیہ السلام و السلام کی آمد پر کسی نے حروف تہجی کو اچھی طرح کہ بھائی یہ علی بات تھا تو بہت سو نے پڑھا اور پڑھایا بھی اور پڑھا رہے اور پڑھ بھی رہے, ان علی بات تھا نبی کی آمد پہ کیا کہہ رہا ہے؟ الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے, الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے, با نے کہا بانی اسلام آ رہا ہے, اسلام کا فاؤنڈر آ رہا ہے, تا نے کہا تاجدار مدینہ آ رہا ہے, شاہ نے کہا سروت والا آ رہا ہے, جیم نے کہا جلیل القدر آ رہا ہے. تو ان کی طرح ہے کوئی؟ ان کی طرح ہے؟ جیم نے کہا جلیل القدر آ رہا ہے, ہاں نے کہا حبیب خدا آ رہا ہے. کون آ رہا ہے؟ ابھی ہم سب یہ تھے بھائی اے فور اے فال بی فور بفیلو ہے, تو یہاں تمہارا برابر کا پہلو برابر دیکھو یہ بھائی, اس کو بھی اس طریقے میں
لیکن کیسے کیسے لوگوں نے کیسا دماغ خرچ کیا. اب ہم تو کچھ سوچتے ہی نہیں ہیں, ہماری سوچ بوجھ کہاں ختم ہو جاتی ہے, موبائل میں ہینگ ہو جاتی ہے, کیا ہو جاتی ہے. اور موبائل جو کبھی نیٹ چلا گیا تو حضرت جیتے جی مر جاتے ہیں, جیتے جی کیا ہو جاتے ہیں, مر جاتے. میں مر جاتے کہ نہیں, ابھی ابھی دم نکل جائے گا, یوں سکرات چل رہی ہے, ابھی تھوڑی دیر میں گئے ہوتا ہے کہ نہیں. ارے اس کو بیوی کا درجہ دینا ہے کہ شوہر کا, وہی سمجھ میں نہیں آتا. موبائل کو بیوی کا درجہ دے رہے کہ شوہر کا, کہ کون سا درجہ دے رہے, اپکس کے پھر پکس سے کچھ خبر ہی نہیں پڑ رہی. کیسے کیسے دماغ دوڑا رہے. ہاں نے کہا کون آ رہا ہے, حبیب خدا آ رہا ہے. ہاں نے کہا خاتم النبیین آ رہا ہے, نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والا آ رہا ہے. ڈال نے کہا دو جہاں کا والی آ رہا ہے. دنیا ان کی برکت سے بنی اور آخرت میں بھی ان کی برکت سے کام بنے. ڈال نے کہا دو جہاں کا والی آ رہا ہے. جال نے کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ کہنے والا آ رہا ہے. رانے کا رحمت للعالمین آ رہا ہے. اور جانے کہا زمانے کا امام آ رہا ہے. جانے کیا کہا, زمانے کا امام آ رہا ہے. شین نے کہا ساقی کوثر آ رہا ہے. اور شین نے کہا شافع محشر آ رہا ہے. سواد نے کہا شادی کو امین آ رہا ہے. زاد نے کہا ضعیفوں کا ماوا آ رہا ہے. تا نے کہا طاہر و مطہر آ رہا ہے. اور زوئی نے کہا ظلم مٹانے والا آ رہا ہے. عین نے کہا عرب کا تاجدار آ رہا ہے. غین نے کہا غریبوں کا ملجا آ رہا ہے. فا نے کہا فقیروں کا ماوا آ رہا ہے. کاف نے کہا قیامت تک کا نبی آ رہا ہے. درمیان میں کوئی ہے ہی نہیں, بامبے سینٹرل آگے اسٹیشن ہے, آگے اب سورت کے آگے اسٹیشن, اس کے آگے اسٹیشن, سینٹرل پہ پہنچ گئے بولے قیامت. تو یہ نبی کاف نے کہا قیامت تک کا نبی آ رہا ہے. کاف نے کہا کملی والا آ رہا ہے. کون آ رہا ہے بھائی؟ کاف اور کاف کے فرق کو سمجھتے ہو؟ میں آپ کو ایک مثال دوں. کوئی پڑھے قل ھو اللہ احد بڑے کاف سے, نبی جی آپ کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. اور کوئی کہتا ہے قل ھو اللہ احد, آپ کھائیے وہ اللہ ایک ہے. نعوذ باللہ, پورا ترجمہ بدل گیا, پورا ترجمہ. کبھی ہم نے سوچا ہے کہ میں اس کو صحیح کرے؟ بولو, سوچا ہے کبھی؟ تو کاف نے کہا کملی والا آ رہا ہے. لام نے کہا لولا کا مخاطب آ رہا ہے. لولا کلمہ خلق الافلاق, نبی جی اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا میں کچھ بھی نہ بنا. میم نے کہا محمد الرسول اللہ آ رہا ہے. نون نے کہا نبیوں کا سردار آ رہا ہے. واو نے کہا وضحا آ رہا ہے. ہاں نے کہا ہادی برحق آ رہا ہے. اور یا نے کہا یکتا انوکھی شان والا آنا. سمجھ رہے ہو؟ اور وہ نبی آ رہے تو بھائی, اور آئے ان کی یاد منا رہے تو اصل ان کے طریقوں کو اپنانا یا منانا؟ ارے بولو, نیت کرتے ہو اپنائیں گے؟ اللہ رب العزت ہم تمام کو اس نبی کے طور و طریق پر مر مٹنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اور جیسا میں نے کہ فرق بڑے کاف اور چھوٹے کاف میں بھی بتایا آپ کو, الحمدللہ اس مسجد میں بڑی عمر والوں کا, بڑی عمر سے مراد کتنے سال ہے؟ بولو تو صحیح بھائی, بڑی عمر یعنی گورنمنٹ بھی کہتی ہے 18 سال یعنی بڑی عمر. اچھا اچھا, جو نانا بن گئے ہو یا قرآن پڑھنے میں, ہاں ہاں وہ نانا نہیں, وہ بنے اپنے گھر میں نانا لیکن قرآن کے سامنے نانا, قرآن کے سامنے چھوٹے ہو. الحمدللہ یہاں پر قرآن کو صحیح کرنے کا ایک نظام اسی مسجد میں کیا, دھوبی مسجد میں. تو بھائی دھوبی گھاٹ پہ تو میل کچل اترتا ہے نا؟ ارے بولو نا,
तो वैसे भी मस्जिद हमारा मेल कुचेल उतरने की जगह है, गुनाहों का मेल कुचेल। फिर उसमें भी भाई अगर ये गलत पढ़ने का मेल कुचेल उतर जाए तो चमक आ जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह कब उसका वक्त क्या है, ईशा के बाद फौरन वहां पर चलता है धोबी मस्जिद में। तो आपसे गुजारिश है कि आप अपने कुरान को सही करने की नीयत से, शर्म को तोड़कर, तकब्बुर से हटकर जरूर पहुंचे। अब कुरान को सही करना कितना जरूरी, आपको दो मिसाल देता हूं, समझ में आ जाएगी आपको बात। अब एक सब्जी वाली सब्जी की लारी लेकर आपके यही झांपा बाजार से गुजर रही थी, एक औरत ने उसको देखकर कहा, शाकवाड़ी तू मरी गई तो घणू सारू थयू। बराबर है, तर्जमा ये, वो सब्जी वाली तो मिल गई तो अच्छा हुआ, मार्केट जाने की झंझट कम। आगे थोड़ी बढ़ी तो कोई दूसरी औरत ने कहा, शाकवाड़ी तू मरी गई तो घणू सारू थयू। तू, अरे बोलो, तर्जमा बदल गया कि नहीं, मरी गई ने, मरी गई, उससे नाजुक मामला कुरान का है। रेलवे स्टेशन पे कोई चाय पीने गया, कोई को देखा, ओ तुम ट्रेन में, ओ गांधी आई, गांधी आई, ट्रेन में देखते क्या कहता है, अरे बोलो, गांधी आई। और मोहल्ले में कोई पागल लड़की जा रही, ओ गाड़ी आई, गाड़ी आई, तो लोग क्या कहेंगे, एक नुक्ता बढ़ गया, तर्जमा बदल गया, घट गया, तर्जमा बदल गया, अरे बोलो, मरी गई, मरी गई, तर्जमा बदल गया, उससे ज्यादा नाजुक मामला कुरान का। ये अल्लाह का इनाम समझो, अल्लाह की नेमत समझो, इसकी कदर करो। आप कहेंगे मेरी तो उम्र हो गई, क्या हो गई उम्र, फिर वो उम्र पे सबर नहीं आता तो तस्जीद लगा देते, उम्र हो गई, उम्र मेरी क्या हो गई, उम्र हो गई। बात है भाई, मैं आपको हजरत उमर की बात बताऊं, चलो ना, उम्र हो गई आपकी, हजरत उमर की बात बताऊं, उन्होंने 13 साल में सूरह बकरा को खत्म किया, हजरत उमर ने। कितने साल में, तो बड़ी उम्र में इस्लाम लाए थे, समझ रहे हो, तो अरबी जानने वाले थे तो भी 13 साल लिए थे। और हम बोले मेरे को तो सब आता है, अपने को क्या है, मैं तो मुफ्ती ने मुफ्ती गूगल और कैसी खुजल हो जाएगी खबर भी नहीं पड़े। तो भाई देखोगे, इसकी दावत चलाओगे, अल्लाह की नेमत समझो, ऐसे काम करने वालों का हौसला बढ़ाओ। वैसे भी वक्त हम ओटला परिषद में दे देते, मोबाइल पर दे देते, बिस्तर को तो देते दे देते भाई, क्या पता अंदर क्या लगा हुआ होता है कि जिसमें चौंकता नहीं बिस्तर पर, जल्दी कुछ काटता है अंदर होता है ना, बहुत कम लोग हैं जो जल्दी सोते हैं। भाई ये कुरान को सही करने का एक इंजाम आपके इलाके में शुरू हुआ है, आप उसकी कदर करें, उसको बाकी रखने के लिए दुआ करें। उसका तावुन ये है कि खुद शिरकत करें, ये नहीं कि मेरे को सब आता है, भाई आईने हमको खबर है कि मैं बोल रहा हूं, फिर भी चार बताओ देखेंगे आईने में, कोई धक्का तो नहीं है ना, देखते कि नहीं देखते, इस तरीके से बोलोगे। और यहाँ कुछ भी नहीं, आज तक नहीं देखा कि भाई इमाम साहब, कारी साहब, हाफिज साहब, मौलाना साहब, भाई हमारा कुरान सही कर लो, देखो ना भाई मेरी नमाज देख लो ना, मौलाना भाई नियत करते जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस सिलसिले को भी कबूल फरमाए। और एक ऐलान ये है कि नौशादी की मस्जिद हमजा का तामीरी काम चल रहा है, तो वहाँ के कलेक्शन के लिए भी आए हुए हैं, तो भाई उस मस्जिद के तामीर की तामीरी काम में भी दिल खोलकर ताउन करें। हमारे ना इंदर बुला गुरु शरीफ शिमला वाली वाह, शिमला के आस पास न गोवा के आस पास, शिमला के आस पास न गोवा के आस पास, सूरत के आस पास न उभराट के आस पास, मिलता है चैन गुंबद खजरा के आस पास,
ملتا ہے تیرے گنبد خضرا کے آس پاس. تم عشق کیا کرو گے کسی مہجتی کے ساتھ, تم عشق کیا کرو گے کسی مہجتی کے ساتھ. عشق حقیقی دیکھو صحابہ کے آس پاس, عشق حقیقی دیکھو صحابہ کے آس پاس. تم عشق کیا کرو گے کسی مہجتی کے ساتھ, عشق حقیقی دیکھو صحابہ کے آس پاس. وہ حسن جس کو دیکھ کے شرمائے چاند بھی, وہ حسن جس کو دیکھ کے شرمائے چاند بھی, گر دیکھنا ہو تو چلیے مدینے کے آس پاس, گر دیکھنا ہو تو چلیے مدینے کے آس پاس. وہ حسن جس کو دیکھ کے شرمائے چاند بھی, گر دیکھنا ہو تو چلیے مدینے کے آس پاس. صدیق ہو عمر کے عثمان ہو علی, صدیق ہو عمر کے عثمان ہو علی, یہ تارے جگمگاتے ہیں آقا کے آس پاس, یہ تارے جگمگاتے ہیں آقا کے آس پاس. صدیق ہو عمر کے عثمان ہو علی, یہ تارے جگمگاتے ہیں آقا کے آس پاس. مجھ کو تلاش نہ کرو بازار ہند میں, مجھ کو تلاش نہ کرو بازار ہند میں, دل میرا کھو گیا ہے مدینے کے آس پاس, دل میرا کھو گیا ہے مدینے کے آس پاس. مجھ کو تلاش نہ کرو بازار ہند میں, دل میرا سو گیا ہے مدینے کے آس پاس. طائر نعت لکھیے جو ہے میرے خدا, جو لوگ شاعر کا نام بدل ڈالتے ہیں اس کو چوری لکھا تھا, جو چوری ہے جس نے لکھا اسی کا نام پڑھنا ہے. طائر نے نعت لکھی ہے جو ہے میرے خدا, اس کو سنانے بھیجتے روزے کے آس پاس. آمین تو کہو, یہ دعا یہ بن جا رہا ہے. طائر نے نعت لکھی ہے جو ہے میرے خدا, ہم کو سنانے بھیج دے روزے کے آس پاس, سورت کے آس پاس نہ ابھرا کے آس پاس, ملتا ہے چین گنبد خضرا کے آس پاس. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم, اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا ونبینا مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار, وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد في اول دعائنا اللهم صل على محمد في اوسط دعائنا اللهم صل على محمد في اخر دعائنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم آئندہ کل انشاءاللہ قاری اسامہ صاحب آنند والوں کا بیان ہوگا